أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. हज़रत ज़रार रज़ी अल्लाह ताला अन बिन अज़वर असदी ज़ैग़म इस्लाम 8 हिजरी में मक्के मुअज़्ज़मा पर परचम इस्लाम बुलंद हुआ तो माबूदाने बातिल के परस्तारों पर हैबत तारी हो गई। 9 हिजरी में तो इस कसरत से वफूद आए कि उस साल का नाम ही आमुल वफूद पड़ गया। इसी साल के अवाइल का जिक्र है कि एक दिन 10 कवियुल हैकल और बारौब आदमी इस शान से मदीना मुनव्वरा में वारिद हुए कि उनके हाथों में अलम बरछों और तलवारों की चमक निगाहों को खैरा कर रही थी। उन्होंने अपने ऊंट मस्जिद नबवी के बाहर बांधे और इस तरह कदम उठाते हुए बारगाह नबूवत की तरफ रवाना हो गए कि गोया जमीन उनके बोझ के नीचे दबी जा रही है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचकर उन्होंने फखरिया लहजे में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम बनू असद बिन खुजैमा के लोग हैं। आपने अपना कोई आदमी हमारी तरफ नहीं भेजा बल्कि हमने खुद बखुद ही इस्लाम कबूल किया, फिर दूर दराज की मसाफत तय करके आपकी खिदमत में आए। बनू असद बड़े जंगजू और शुजा लोग थे। उन्होंने कुफ्र इस्लाम के मोरकों में हमेशा कुरैश का साथ दिया था, लेकिन फतह मक्का के बाद उन्होंने खुद बखुद ही इस्लाम कबूल कर लिया और अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत और बैत से मुशर्रफ होने के लिए अपने कबीले का एक वफ्द मदीना मुनव्वरा भेजा था। इस वफ्द ने जो कुछ कहा वो हर्फ बहर्फ दुरुस्त था, लेकिन उनके लहजे से यूं मालूम होता था कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपने इस्लाम का एहसान रख रहे हैं। अल्लाह ताला को उनकी ये नाजिश पसंद न आई और इरशाद हुआ, यमुन्नून अलैक अन असलमू قُلَّا تَمُنُّوا عَلَيَّ إِسْلَامَكُمْ بَلِ اللَّهُ يَمُنُّ عَلَيْكُمْ أَنْ هَدَاكُمْ لِلْإِيمَانِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ تم پر احسان رکھتے ہیں کہ ہم اسلام لائے، کہہ دو کہ مجھ پر اپنے اسلام لانے کا احسان نہ رکھو بلکہ اللہ کا تم پر احسان ہے کہ اس نے تم کو ایمان لانے کی ہدایت کی اگر تم اپنے قول میں سچے ہو۔ اس موقع پر اراکین وفد میں سے ایک وجیہ اور تند و مند شخص آگے بڑھے اور بڑے پرزور لہجے میں یہ شعر پڑھے، ترکت الخمور وضرب القداح واللہ تعلہ وانت حالا وکر الخیر فی عمرہ وجہدی علی المسلمین فطالا فیا ربی لا تغنین صفقتی فقد بعت اہلی ومالی مدالا۔ میں نے بادہ نوشی ترک کر دی اور ظروف بادہ توڑ ڈالے اور اس ذات کی طرف آیا جو بہت بلند ہے اور جس کی عظمت کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ میری تمام قوت اور کوشش مسلمانوں سے جنگ کرنے میں صرف ہوتی تھی۔ اے میرے رب، میرے مال میں کساد بازی نہ ہو، میں نے اپنا مال اور اقربا ہمیشہ کے لیے تیری راہ میں تیغ کر دیے ہیں۔ ان کے شعر سن کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم متبسم ہو گئے اور فرمایا، تمہاری تجارت خسارے میں نہیں رہی۔ یہ صاحب جن کے اخلاص اور ایثار کو بارگاہ رسالت میں شرف قبول حاصل ہوا اور جن کے طرز عمل کو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے نفع مند سود قرار دیا، حضرت ضرار بن ازور اسدی تھے۔ وہی ضرار بن ازور جن کی شجاعت، بے جگری اور بے خوفی کے ولولہ انگیز واقعات سے تاریخ اسلام کے اوراق جگمگا رہے ہیں اور جنہیں پڑھ کر عروق مردہ میں بھی زندگی کی حرارت پیدا ہو جاتی ہے۔ سیدنا ابو ازور ضرار بن مالک ازور کا تعلق عرب کے مشہور قبیلہ بنو اسد بن خزیمہ سے تھا جو نواح خیبر میں آباد تھا۔ حضرت ضرار اپنے قبیلے میں جاہ و تمول کے اعتبار سے ممتاز حیثیت کے مالک تھے۔ وہ تنہا 1000 اونٹوں کے گلے کے مالک تھے اور نہایت آسودہ حالی کے ساتھ زندگی بسر کر رہے تھے۔ وہ اپنے قبیلے کی روایات کے مطابق تیغ زنی اور نیزہ بازی میں کمال درجے کی مہارت رکھتے تھے۔ ان کی شجاعت اور شہزوری کی علاقے بھر میں دھوم مچی ہوئی تھی۔ شعر و شاعری میں بھی درک رکھتے تھے اور دخت رس سے بھی جی بہلاتے تھے۔ ان کے یہی لیل و نہار تھے کہ کہیں سے اسلام کا چرچا سنا، اللہ تعالیٰ نے قلب گداز عطا فرمایا تھا، اسلام کی تعلیم سے بہت متاثر ہوئے
لیکن قبول اسلام سے پہلے وہ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ داعی اسلام اور قریش کی کشمکش کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ جب انہوں نے سنا کہ مرکز عرب مکہ معظمہ پر علم برداران حق نے قبضہ کر لیا ہے اور قریش نے اسلام کے دامن رحمت میں پناہ ڈھونڈی ہے تو ان کے دل نے گواہی دی کہ اسلام دین حق ہے۔ چنانچہ انہوں نے اس بات کا انتظار کیے بغیر کہ کوئی مبلغ ان کے پاس آئے دل و جان سے اسلام قبول کر لیا۔ بنو اسد کے بیشتر افراد نے ان کی تقلید کی، ان میں طلحہ بن خویلد اور افصح بن معبد جیسے نامور لوگ بھی شامل تھے۔ اسلام نے حضرت زرار کی زندگی میں حیرت انگیز انقلاب پیدا کر دیا تھا۔ انہوں نے بادہ خواری سے ہمیشہ کے لیے توبہ کر لی اور شراب کے برتن توڑ ڈالے، اس کے ساتھ ہی اپنا سب مال و دولت راہ خدا میں دے دیا۔ چنانچہ 9 ہجری کے اوائل میں جب وہ بنو اسد کے وفد میں شامل ہو کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں پہنچے تو دولت ایمان کے سوا ان کے پاس کچھ نہ تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے انفاق فی سبیل اللہ کا حال سنا تو اس کی تحسین فرمائی۔ بعض روایات میں ہے کہ اس وفد کے اراکین نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، جانوروں کی بولیوں سے شگون لینا کیسا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ناجائز ہے۔ پھر انہوں نے پوچھا، خط کشی کے بارے میں کیا ارشاد ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بلا شبہ ایک علم ہے بشرطے کہ کوئی جانتا ہو۔ حافظ ابن عبد البر نے الاستیعاب میں لکھا ہے، حضرت زرار کے قبول اسلام کے بعد سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ بنو سیدہ اور بنو حزیل میں جا کر اسلام کی تبلیغ کرو۔ زرار ارشاد نبوی کی تعمیل میں اس مقدس مشن پر روانہ ہو گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت تک تبلیغ حق کا فرض ادا کرتے رہے۔ اگرچہ اہل سیر نے یہ صراحت نہیں کی کہ حضرت زرار کو کتنے عرصے تک فیضان نبوی سے براہ راست بحریاب ہونے کا موقع ملا، لیکن قرائن سے معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے ضرور کچھ مدت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہ کر احکام دین سیکھنے اور تبلیغ کی تربیت حاصل کی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صرف انہی اصحاب کو تبلیغ کے لیے بھیجتے تھے جو آپ کے نزدیک اس کام کے اہل ہوتے تھے اور لوگوں کو نہ صرف اسلام کی برکات اور فضائل سے آگاہ کر سکتے تھے بلکہ انہیں عوامر اور نواحی کی تعلیم بھی دے سکتے تھے۔ بعض روایات میں ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام سعادت میں طلحہ بن خویلد اسدی نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر نبوت کا دعویٰ کر دیا اور سمیرہ کو اپنا مستقر بنا کر اغوائے خلق میں مشغول ہو گیا۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زرار بن ازور کو طلحہ کی سرکوبی کے لیے اپنے عمال اور قبائل کے پاس تحریک جہاد کے غرض سے روانہ کیا جو سمیرہ کے قریب تھے۔ حضرت زرار نے سنان بن ابو سنان، علی بن اسد، قبیلہ قضا اور بنو ورقا وغیرہ کو حضور کا پیغام پہنچایا کہ مرتدین کے خلاف پوری قوت سے جہاد کرو۔ ان لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پر لبیک کہا اور حضرت زرار کے جھنڈے تلے جمع ہو گئے۔ واردات کے مقام پر مرتدین اور اہل حق کے درمیان خوریز جنگ ہوئی جس میں طلحہ اور اس کے حواریین کو عبرت ناک شکست ہوئی اور وہ بدحواسی کے عالم میں میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ گئے۔ حضرت زرار مظفر و منصور واپس مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے، لیکن وہ ابھی راستے ہی میں تھے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا آغاز ہوا تو فتنہ ارتداد کے شعلے سارے عرب میں بھڑک اٹھے۔ صدیق اکبر نے مرتدین کے استحصال کے لیے مختلف اطراف کو جیوش بھیجے تو حضرت زرار بھی حضرت خالد بن ولید کے دستے میں شامل ہو گئے۔ حضرت خالد سب سے پہلے طلحہ کی طرف متوجہ ہوئے جو حضرت زرار سے شکست کھا کر بزاخیہ میں مقیم ہو گیا تھا اور قبائل طے، فزارہ اور اسد کو اپنے جھنڈے تلے جمع کر لیا تھا۔ حضرت خالد نے طلحہ کو فیصلہ کن شکست دے کر شام کی طرف بھگا دیا اور پھر بطح کی طرف بڑھے جہاں بنو خزلہ کے رئیس اور محصل زکات مالک بن نویرہ نے نیم درو نیم برو کی حکمت عملی اختیار کر رکھی تھی۔ اس نے اپنے قبیلے کی زکات بارگاہ خلافت میں نہیں بھیجی تھی اور کچھ دن جھوٹی نبوت کے مدعی سجاح بنت حارث تیمیہ سے بھی اس کا بہت ربط و ضبط رہا۔ جب سجاح نے راہ فرار اختیار کی تو بنو تمیم کے بیشتر افراد دوبارہ مسلمان ہو گئے اور مالک بن نویرہ بھی اسلام کا دم بھرنے لگا۔
حضرت خالد بن ولید نے بتہ پہنچ کر مسلمانوں کی ایک جماعت علاقے کے مختلف بستیوں کی جانب بھیجی اور اسے ہدایت کی کہ جس بستی میں بھی پہنچو وہاں پہلے اذان دینا، اگر جواب میں وہ لوگ بھی اذان دیں تو انہیں چھوڑ دینا، اور اگر سکوت اختیار کریں یا کوئی شرارت کریں تو ان سے جنگ کرنا۔ اس جماعت نے تبلیغی گشت کے دوران میں مالک بن نویرہ اور اس کے چند ساتھیوں کو گرفتار کر لیا اور انہیں حضرت خالد بن ولید کے سامنے پیش کیا۔ ان لوگوں کے بارے میں تبلیغی جماعت کے اراکین کے درمیان اختلاف رائے تھا۔ کچھ لوگ کہتے تھے کہ مالک بن نویرہ کی بستی سے اذان کی آواز آئی تھی، اس لیے ان لوگوں کو چھوڑ دینا چاہیے۔ بعض دوسروں کا بیان تھا کہ ان لوگوں نے اذان کے جواب میں سکون اختیار کیا، اس لیے ان لوگوں کی گرفتاری ضروری تھی۔ حضرت خالد نے ان کے بیانات سن کر حکم دیا کہ فی الحال ان لوگوں کو زیر حراست رکھو۔ چنانچہ انہیں ایک خیمے کے اندر محبوس کر دیا گیا اور ان کی نگرانی پر حضرت ضرار بن ازور مقرر ہوئے۔ رات کو سخت سردی پڑ رہی تھی، حضرت خالد بن ولید نے منادی کروائی کہ اپنے قیدیوں کو گرمی پہنچاؤ۔ عرب کے بعض قبائل کی زبان میں ان الفاظ کا یہ مطلب بھی ہو سکتا تھا کہ اپنے قیدیوں کو قتل کر دو۔ ضرار بن ازور نے یہی مطلب سمجھا، تلوار لے کر جھپٹے اور مالک بن نویرہ اور اس کے ساتھیوں کو قتل کر دیا۔ مشہور صحابی حضرت ابو قتادہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ بھی اس لشکر میں موجود تھے۔ ان کے خیال کے مطابق مقتولین کی بستی سے اذان کی آواز آئی تھی، اس لیے وہ معافی کے مستحق تھے۔ اس واقعے سے ناراض ہو کر وہ سیدھے صدیق اکبر کی خدمت میں مدینہ منورہ پہنچے اور خالد بن ولید کے خلاف شکایت کی کہ انہوں نے مالک بن نویرہ کو ناحق قتل کر دیا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت خالد کو مدینہ منورہ بلا کر جواب طلبی کی۔ انہوں نے جو واقعہ گزرا تھا سچ سچ عرض کر دیا۔ صدیق اکبر نے ان کا عذر قبول کر لیا، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے رائے دی کہ خالد سے بے احتیاطی ضرور ہوئی ہے، اس لیے انہیں معذول کر دینا چاہیے۔ صدیق اکبر نے جواب دیا، لا اشیم سیفن صلی اللہ علی الکافرین، جس تلوار کو اللہ نے کفار پر کھینچا ہو میں اس کو نیام میں نہیں ڈال سکتا۔ اس واقعے کے بعد حضرت ضرار بن ازور حضرت خالد کی ماتحتی میں یمامہ کی خوریز جنگ میں شریک ہوئے۔ مسلمہ قذاب نے باختلاف روایت 40,000 یا 1,00,000 آدمیوں کے ساتھ مسلمانوں کا خوفناک مقابلہ کیا۔ مورخ طبری کا بیان ہے کہ مسلمانوں کو اس سے زیادہ سخت معرکہ کبھی پیش نہیں آیا۔ حضرت ضرار اس لڑائی میں ایسے جوش اور بے جگری سے لڑے کہ سارا جسم زخموں سے چھلنی ہو گیا۔ جانبری کی کوئی امید نہ تھی، لیکن اللہ کو ابھی ان سے اور بڑے کام لینے منظور تھے۔ کچھ مدت کے بعد زخم مندمل ہو گئے اور پھر دشمنان خدا کو تہ تیغ کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ علامہ ابن اثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اسد الغابہ میں مورخ وقدی کے حوالے سے لکھا ہے کہ حضرت ضرار بن ازور نے جنگ یمامہ میں شہادت پائی۔ لڑتے لڑتے ان کے دونوں پاؤں پنڈلیوں سے کٹ گئے تو گھٹنوں کے بل گھسٹ گھسٹ کر لڑتے رہے کہ گھوڑوں کے پاؤں کے نیچے کچلے گئے۔ معلوم ہوتا ہے اس معاملے میں واقدی کو کسی وجہ سے تسامح ہوا ہے۔ بلا شبہ حضرت ضرار جنگ یمامہ میں شدید زخمی ہوئے، لیکن ان کی وفات کئی سال بعد ہوئی۔ تمام مورخین نے شام کی جنگوں میں حضرت ضرار کی پرجوش اور نمایاں شرکت کا اعتراف کیا ہے، یہاں تک کہ خود واقدی نے شام کے معرکوں میں حضرت ضرار کے کارنامے صراحت کے ساتھ بیان کیے ہیں، اس لیے جنگ یمامہ میں حضرت ضرار کی شہادت کی روایت کسی اعتبار سے درست نہیں۔ جب مسلمانوں نے شام پر لشکر کشی کی تو حضرت ضرار اور ان کی بہادر بہن خولہ بنت ازور بھی مجاہدین میں شامل ہو گئے۔ شام کے معرکوں میں ان دونوں سرفروشوں نے ایسے مہیر العقول کارنامے سر انجام دیے کہ ان کا حال پڑھ کر خون میں حرارت پیدا ہو جاتی ہے۔ ضرار نے اپنی جانبازی، سخت کوشی اور بے خوفی کی دھاک بٹھا دی تھی۔ لڑائی میں کبھی تو وہ سرتاپا زرہ پوش ہوتے تھے، اور کبھی ان کی یہ کیفیت ہوتی کہ کرتا بھی اتار دیتے تھے اور گھوڑے کی ننگی پیٹ پر سوار ہو کر رجس پڑھتے ہوئے دشمن پر ٹوٹ پڑتے تھے۔ اپنی حیت قضائی کی وجہ سے رومیوں میں جن مشہور ہو گئے تھے۔ جدھر رخ کرتے رومی جن آیا جن آیا کہہ کر بھاگ کھڑے ہوتے تھے۔ اکثر اصحاب مغازی نے لکھا ہے کہ اپنی بے مثال شجاعت کی بدولت حضرت ضرار 1,000 شجاعان عرب کے برابر تسلیم کیے جاتے تھے۔ 13 ہجری میں مسلمانوں نے دمشق کا محاصرہ کر لیا تو سپہ سالار اسلام
حضرت خالد بن ولید نے حضرت زرار کو 2000 سوار دے کر تلایا کا افسر مقرر کیا۔ ان کا کام یہ تھا کہ تمام لشکر اسلام کے گرد چکر لگاتے رہیں اور سب کی حفاظت کریں۔ اثنائے محاصرہ میں ایک دن حضرت خالد بن ولید کو اطلاع ملی کہ محصورین کی مدد کے لیے رومیوں کا ایک لشکر دمشق کی طرف بڑھ رہا ہے۔ انہوں نے حضرت زرار کو 500 سوار دے کر کہا کہ جس طرح ہو سکے اس لشکر کو راستے ہی میں روک لو۔ حضرت زرار اپنے رفیقوں کے ہمراہ طوفان باد کی طرح اس مہم پر روانہ ہو گئے۔ دشمن کے لشکر کے قریب پہنچے تو معلوم ہوا کہ اس کی تعداد 10-12 ہزار سے کم نہیں۔ بعض مسلمان سپاہیوں نے مشہور کر دیا کہ ہماری تعداد بہت قلیل ہے، اس وقت اپنی بڑی جمعیت سے لڑنا خلاف مصلحت ہے، بہتر یہ ہے کہ مزید کمک لے کر ان پر حملہ آور ہوں۔ حضرت زرار نے جوش میں آ کر کہا، خدا کی قسم میں تو یہاں سے ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا، جو لوگ جانا چاہتے ہیں میری طرف سے ان کو اجازت ہے، بے شک چلے جائیں، لیکن میں تو اپنی جان راہ خدا میں بیچ چکا ہوں۔ دوسرے مسلمانوں کو بھی جوش آ گیا، انہوں نے کہا، یہ تو محض ایک مشورہ تھا، ورنہ ہم بھی سر سے کفن باندھ کر نکلے ہیں۔ یہ کہہ کر سب نے نعرے تکبیر بلند کیا اور بجلی کی طرح دشمن پر جا گرے۔ رومیوں کا خیال تھا کہ ان مٹھی بھر آدمیوں کو ہم چند لمحوں میں ٹھکانے لگا دیں گے۔ ان کی یہ خوش فہمی بجا تھی کیونکہ وہ سب آزمودہ کار سپاہی تھے اور ان کی قیادت ہر قل کا ایک نامور جنرل وردان کر رہا تھا، لیکن تھوڑی ہی دیر میں انہیں معلوم ہو گیا کہ ان مٹھی بھر سرفروشوں کو زیر کرنا کوئی آسان کام نہیں۔ حضرت زرار نے اس موقع پر جوش و شجاعت اور وارفتگی کے عالم میں اپنا کرتا اتار دیا، پھر ایک لمبا نیزہ ہاتھ میں لے کر شیر کی طرح رومیوں پر جھپٹے اور لاشوں پر لاشیں گراتے رومیوں کے سردار وردان کی طرف بڑھے۔ بہت سے رومی جنگجو اپنے سردار کی حفاظت کر رہے تھے، وہ حضرت زرار کے مزاحم ہوئے اور انہیں اپنے گھیرے میں لے کر چاروں طرف سے ٹوٹ پڑے، لیکن وہ کسی کو اپنے نزدیک نہیں پھٹکنے دیتے تھے۔ اس دستے میں وردان کا بیٹا حمران بھی شامل تھا، وہ ایک نامی جنگجو تھا۔ اس نے رومیوں کو ملامت کی کہ تم ایک آدمی پر قابو نہیں پا سکتے، یہ کہہ کر اپنے نیزے سے زرار پر حملہ آور ہوا۔ ان کا بازو زخمی ہو گیا، لیکن اسی حالت میں پوری قوت سے اپنا نیزہ حمران کو مارا اور اسے خاک و خون میں لٹا دیا۔ رومیوں نے اپنا گھیرا تنگ کر لیا، چنانچہ دوسرے مسلمان سردھڑ کی بازی لگا کر حضرت زرار کی مدد کے لیے بڑھ رہے تھے کہ یکایک زرار کے گھوڑے نے ٹھوکر کھائی اور وہ زمین پر گر گئے۔ رومیوں نے انہیں اور کچھ دوسرے مسلمانوں کو گرفتار کر لیا۔ اسیروں میں حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر کے آزاد کردہ غلام سالم رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے، وہ راستے میں کسی طرح اپنی بندشیں دور کر کے رومیوں کی قید سے نکل بھاگے اور سیدھے حضرت خالد بن ولید کی خدمت میں پہنچ گئے۔ حضرت خالد بن ولید کو سالم کی زبانی زرار بن اسور کی گرفتاری کا علم ہوا تو وہ بے حد ملول ہوئے۔ اسی وقت محسرہ بن مسروق کو 1000 جوان لے کر دمشق کے مشرقی دروازے پر محاصرے کے لیے چھوڑا اور باقی فوج کو ساتھ لے کر موقع جنگ کی طرف روانہ ہوئے۔ اثنائے راہ میں یکایک انہوں نے دیکھا کہ لشکر اسلام کے آگے آگے ایک نقاب پوش سرخ رنگ کے گھوڑے پر سوار بڑی تیزی سے میدان جنگ کی طرف لپک رہا ہے۔ وہ حیران ہوئے کہ یہ کون شخص ہے، لیکن تحقیق کا موقع نہ تھا، خاموش ہو رہے۔ جب رومی لشکر سے مسلمانوں کی مٹ بھیڑ ہوئی تو حضرت خالد نے دیکھا وہ نقاب پوش اس بے جگری سے لڑ رہا ہے کہ جدھر جھک پڑتا ہے کشتوں کے پشتے لگا دیتا ہے، زخم پر زخم کھاتا ہے لیکن پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لیتا۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے اس نقاب پوش کے بارے میں دریافت کیا، لیکن سب نے لا علمی کا اظہار کیا۔ اتنے میں وہ نقاب پوش مارتا کاٹتا رومی فوج کے قلب میں خون سے نہایا ہوا نکلا۔ حضرت خالد اپنے گھوڑا دوڑا کر اس کے پاس پہنچے اور پکارا، اے مرد مجاہد، تو نے جابازی کا حق ادا کر دیا، تو اللہ اور اللہ کے رسول کے سامنے سرخ روح ہو جائے گا، تیرے جیسے سرفروشوں کو نقاب پوشی زیبا نہیں، اپنے چہرے سے نقاب ہٹا تاکہ میں دیکھ سکوں کہ تو کون شیر بیشہ شجاع ہے۔ نقاب پوش پہلے تو خاموش رہا، لیکن جب حضرت خالد نے بہت اصرار کیا تو وہ یوں گویا ہوا، اے امیر المؤمنین، میں زرار بن ازور کی بہن خولا بن ازور ہوں، میں اپنے پیارے بھائی کی گرفتاری سے سخت بے چین ہوں، خدا کی قسم میں اپنے بھائی کو دشمن کے پنجے سے رہا کراؤں گی یا اس کوشش میں اپنی جان دے دوں گی۔
حضرت خالد خولا کی دلیری دیکھ کر حیران رہ گئے۔ فرمایا، خولا آفنی ہے تم پر، جس قوم میں تمہاری جیسی بیٹیاں ہوں اسے دشمن کبھی مغلوب نہیں کر سکتا۔ بیٹی تم مطمئن رہو، اگر زرار زندہ ہے تو انشاءاللہ میں اسے چھڑا کر رہوں گا، اگر وہ شہید ہو کر زندہ جاوید ہو گیا ہے تو میں نے بھی اس کے نقش قدم پر چلنے کے لیے کمر باندھ رکھی ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے فوج کے چیدہ چیدہ دستے ساتھ لیے اور رومیوں پر سیف اللہ ہی حملہ کیا۔ خولا بھی ان کے ساتھ تھیں۔ اس وقت ان کی زبان پر یہ اشعار تھے، یا وحدی یا ابن امی، قدرت عیشی وزالت نومی، این الزرار لا اراح یومی ولا یراح معاشری و قومی۔ اے میرے اکلوتے بھائی، اے میری ماں کے بیٹے، تو نے میرا عیش مقدر کر ڈالا اور میری نیند حرام کر دی۔ اے زرار، تو کہاں ہے اور آج مجھے نظر نہیں آتا، نہ میرے قبیلے اور قوم کو نظر آتا ہے۔ خولا کے پردر اشعار نے مسلمانوں کے دلوں میں آگ لگا دی۔ وہ دیوانہ وار زرار کو ڈھونڈتے رہے۔ اسی اثنا میں رومیوں کا ایک دستہ گرفتار ہو کر حضرت خالد کے سامنے پیش ہوا۔ انہوں نے رومیوں سے پوچھا، ہمارا ایک ساتھی جو گھوڑے کی ننگی پیٹ پر برہنا تن لڑ رہا تھا تمہارے ہاتھ گرفتار ہو گیا ہے، اسے تم نے کہاں رکھا ہوا ہے؟ رومیوں نے جواب دیا، اس شخص کو ہمارے سردار نے 100 سواروں کی حفاظت میں حمیس روانہ کر دیا ہے تاکہ شہنشاہ کے سامنے پیش کر کے بتایا جائے کہ ہمیں کس قسم کے جنوں سے واسطہ پڑا ہے۔ حضرت خالد بن ولید نے فوراً رافع بن عمیرہ تائی کو حکم دیا کہ تم 100 سوار لے کر تیزی کے ساتھ حمص کے راستے پر جاؤ اور زرار کو رومیوں کے پنجے سے چھڑا لاؤ۔ رافع اسی وقت 100 سواروں کو لے کر رومیوں کے تعاقب میں روانہ ہو گئے۔ حضرت خولا بھی حضرت خالد سے اجازت لے کر اس دستے کے ساتھ ہو لی۔ کافی دوڑ دھوپ کے بعد مسلمانوں کو رومیوں کا دستہ نظر آیا۔ انہوں نے زرار اور ان کے ساتھیوں کو دست و پابستہ اونٹوں پر لاد رکھا تھا اور خود ہنستے کھیلتے جا رہے تھے۔ زرار اس وقت دردناک لہجے میں یہ اشعار پڑھ رہے تھے، الا ابلغ قومی وخولتا ابنتی، اسیر رہین مواقت الید بالقید، احولی عروج الرومی من کل کافر واصبحت معهم لا اعید ولا ابدی، فیا قلب مت حما وحزنا وحسرتا، ویا دمع عینی کن معینا علی خد، فلو ان قومی وخولتو عندنا وزمو ما کننا علیہ من عہد۔ یعنی اے خیبر پہنچنے والے، تو میری قوم اور خولا کو یہ خبر پہنچا دے کہ میں گرفتار ہوں، بے بس اور جکڑا ہوا ہوں، میرے گرد روم کا زرہ پوش اور ہتھیار بند کافر ہیں اور میں ان کے درمیان اس طرح ہوں کہ نہ پلٹ کر واپس جا سکتا ہوں نہ مجھے کوئی مدد مل سکتی ہے۔ بس اے دل، تو رنج و غم اور حسرت سے مردہ ہو جا۔ اے میری آنکھ، تو میرے رخساروں پر چشم جاری کر دے، کاش میری قوم اور خولا میرے پاس ہوتی تو میں لازم کر لیتا اپنے لیے اس امر کو جس پر میرا عہد ہے۔ خولا رضی اللہ تعالی عنہا یہ اشعار سن کر بیتاب ہو گئیں اور پکار کر کہا، یا اخی میں آ پہنچی۔ یہ کہہ کر شیرنی کی طرح رومیوں کی طرف جھپٹیں۔ دوسرے مجاہدین بھی اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر رومیوں پر جا پڑے اور چند لمحوں میں انہیں کاٹ کر رکھ دیا۔ بھائی بہن گلے ملے اور فرط مسرت سے اس قدر روئے کہ ہچکیاں بند گئیں۔ حضرت زرار اور ان کے ساتھی دشمن کی قید سے رہائی پا کر حضرت خالد کے لشکر میں آ ملے جو دردان کے مقابل پڑا تھا۔ مسلمانوں کو ان کی بخیریت مراجعت پر بے پناہ مسرت ہوئی اور ان کے حوصلے دو چند ہو گئے۔ دوسرے دن لڑائی شروع ہوئی تو رومی بہت جلد ہمت ہار بیٹھے اور اپنے 100 آدمی کٹوا کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ مسلمانوں کو کثیر مال غنیمت ہاتھ لگا اور وہ مظفر و منصور دمشق کو واپس آئے۔ دمشق ابھی فتح نہیں ہوا تھا کہ حضرت خالد بن ولید کو اطلاع ملی کہ حرقل نے ایک زبردست فوج اجنادین بھیج دی ہے۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح کے مشورے کے مطابق حضرت خالد نے دمشق کا محاصرہ عارضی طور پر اٹھا لیا اور اجنادین کا رخ کیا۔ ساتھ ہی دوسرے محاذوں کے سپہ سالاروں کو خطوط روانہ کیے کہ اپنی اپنی فوجوں کے ساتھ اجنادین پہنچیں۔ مسلمان دمشق سے روانہ ہوئے تو حضرت خالد نے مقدمۃ الجیش کی کمان سنبھالی اور حضرت ابو عبیدہ
عورتوں اور بچوں کو اپنی نگرانی میں لے کر لشکر کے پیچھے روانہ ہوئے۔ محصور دمشقیوں نے جب دیکھا کہ مسلمان واپس جا رہے ہیں تو وہاں کے دو رومی سرداروں کی باسی کڑھی میں ابال آیا۔ یہ دونوں حقیقی بھائی تھے اور بیک وقت عیسائیوں کے مذہبی رہنما بھی تھے اور جنگی قائد بھی۔ ایک کا نام پیٹر یعنی پطرس تھا اور دوسرے کا نام پال یا پولس یعنی بولس۔ دونوں 16,000 پیادوں اور سواروں کو ساتھ لے کر دمشق سے نکلے اور مسلمانوں کے عقب لشکر پر حملہ کر دیا۔ چونکہ یہ حملہ ناگہانی تھا، مسلمانوں کے ادھر متوجہ ہوتے ہوتے رومی کچھ مسلمان عورتوں کو گرفتار کر کے پیچھے لوٹ گئے۔ ان عورتوں میں زرار کی شجاع بہن خولا بھی تھی۔ جب ایک جگہ رومیوں نے ستانے کے لیے پڑاؤ ڈالا تو خولا نے اپنی قیدی بہنوں سے کہا، بہنوں، ہم شجاعان عرب کی بیٹیاں ہیں اور ہادی برحق کے نام لیوا ہیں، ہم کو ان مشرکوں کی اطاعت قبول کرنے کے بجائے جان پر کھیل جانا چاہیے۔ ان خواتین میں تبا اور حمیر کے قبائل کی عورتیں بھی تھیں جو نیزہ بازی اور شہ سوار میں مردوں کے برابر تسلیم کی جاتی تھی۔ خولا کی ولولہ انگیز تقریر سن کر ان کے خون میں حرارت پیدا ہو گئی اور انہوں نے ایک زبان ہو کر کہا، خولا، تم نے ٹھیک کہا، ہمیں جان پر کھیل جانا چاہیے، لیکن ہتھیاروں اور گھوڑوں کے بغیر رومیوں سے مقابلے کی کیا تدبیر ہو؟ خولا نے کہا، بہادری یہی ہے کہ مادی سامان کے بغیر محض اللہ کے بھروسے پر باطل کے سامنے ڈٹ جائیں۔ آؤ، خیمے کی چوبیں اکھاڑ لیں اور ان سے رومیوں کے سر توڑ ڈالیں۔ اس طرح اگر رہائی مل گئی تو اپنے لشکر سے جا ملیں گے، ورنہ رتبہ شہادت پر فائز ہو جائیں گے۔ اب تمام عورتیں اٹھ کھڑی ہوئیں اور خیموں کی چوبیں اکھاڑ کر لڑنے مرنے پر کمر بستہ ہو گئیں۔ خولا نے انہیں ایک دائرے کی صورت میں منظم کیا اور پھر سب یہ رجز پڑھتے ہوئے کفار پر حملہ آور ہوئیں۔ نحن بنات تبع و حمیر وضربنا فیکم لیس منکر لأننا فی الحرب نار تسعر اليوم تلعون العذاب الاکبر۔ ہم تبع اور حمیر کی بیٹیاں ہیں، ہمارے نزدیک تمہیں ہلاک کرنا کار ثواب ہے، اسی لیے ہم لڑائی میں جانسوز آگ بن جاتے ہیں، یاد رکھو آج تم عذاب عظیم میں ڈالے جاؤ گے۔ رومیوں نے چاروں طرف سے عورتوں کا محاصرہ کر لیا، لیکن وہ خیموں کے چوبوں سے ان کے سر توڑ دیتی تھی اور کسی کو اپنے نزدیک نہ پھٹکنے دیتی تھی۔ کافی دیر اسی طرح مقابلہ جاری رہا اور کئی رومی ان جاباز خواتین کے ہاتھوں جہنم واصل ہو گئے۔ آخر رومیوں نے غضبناک ہو کر ان پر ایک فیصلہ کن وار کرنے کا ارادہ کیا۔ ادھر خالد اور زرار کو عورتوں کی گرفتاری کی اطلاع ملی تو وہ فوج کی ایک تیز رفتار دستے کے ساتھ رومیوں کے تعاقب میں روانہ ہوئے، عین اسی وقت جب رومی بنات اسلام پر آخری حملے کے لیے ہتھیار سنبھال رہے تھے۔ انہوں نے مسلمان شیروں کی ہیبت ناک دہاڑ سنی، ان کے فلک شگاف ناروں سے زمین دہل رہی تھی، رومیوں کے اوسان خطا ہو گئے اور وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر الٹے پاؤں دمشق کی طرف بھاگے۔ حضرت زرار نے برق رفتاری سے بڑھ کر پیٹر کو جا لیا اور اپنا خون آشام نیزہ اس کے جسم کے پار کر دیا، پھر دمشق کے دروازے تک بزدل رومیوں کا تعاقب کیا۔ عورتیں اس امداد غیبی پر خدا کا شکر بجا لائیں اور زرار اپنی جانباز بہن سے مل کر بہت مسرور ہوئے۔ خواتین کے قضیے سے فارغ ہو کر حضرت خالد اجنادین کی طرف بڑھے، جہاں وردان 90,000 جنگجوؤں کا لشکر لیے پڑا تھا اور مسلمانوں کو پیس ڈالنے کے منصوبے بنا رہا تھا۔ حضرت خالد نے اجنادین پہنچ کر اپنے لشکر کو نئے سرے سے مرتب کیا اور افسروں کو مناسب ہدایات دیں۔ لڑائی کا آغاز ہوا تو ارمنی تیر اندازوں نے مسلمانوں پر تیروں کی ایسی بارش کی کہ بیسیوں مسلمان زخمی ہو کر گر گئے۔ اس وقت حضرت زرار نے ایک مضبوط زرہ پہن رکھی تھی، وہ مان اپنی صفوں سے نکلے اور اپنے نیزے سے ارمنی تیر اندازوں پر ٹوٹ پڑے۔ آنن فانن انہوں نے 30 ارمینیوں کے سینے چھیڑ ڈالے اور باقی کو بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ اس کے بعد وہ میدان میں کھڑے ہو گئے اور رومیوں کو للکارنے لگے کہ کوئی مرد میدان ہے تو سامنے آئے۔ ایک رومی افسر پھنکارتا ہوا ان کے مقابل ہوا، لیکن چشم زدن میں زرار کا نیزہ اس کے جگر کے پار ہو گیا۔ اب رومیوں کا ایک جنگجو استفان حضرت زرار کے سامنے آیا، وہ ایک آزمودہ کار سپاہی تھا اور کسی طرح زرار کے نیزے کی زد میں نہ آتا تھا۔ اس کے برعکس اس نے اپنے نیزے سے
زرار پر پے در پے وار کرنے شروع کر دیے۔ ان دونوں کی لڑائی نے اتنا طول کھینچا کہ دونوں لشکر بے قرار ہو گئے۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے زرار رضی اللہ تعالی عنہ کو آواز دی، زرار کیا بات ہے کہ تمہارا حریف ابھی تک زندہ ہے؟ تم اپنی عربی گھوڑے سے کیوں کام نہیں لیتے؟ دشمن کے گرد چکر باندھ کر اسے مبہوت کر دو۔ زرار نے حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ کی ہدایت پر عمل کیا، یہاں تک کہ استفان کا گھوڑا تھک گیا۔ اتنے میں زرار نے دیکھا کہ ایک رومی تازہ دم گھوڑا لے کر استفان کی مدد کے لیے آ رہا ہے۔ زرار نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور گھوڑا لانے والے رومی کے پاس پہنچ کر اپنے نیزے سے اس کا کام تمام کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی جست لگا کر رومی کے کوتل گھوڑے پر سوار ہو گئے اور اپنے تھکے ہوئے گھوڑے کو اسلامی لشکر کی طرف ہانک دیا۔ اس کے بعد وہ استفان پر ایسی چاپک دستی سے حملہ آور ہوئے کہ وہ سنبھل نہ سکا اور گھوڑے سے نیچے آ رہا۔ حضرت زرار نے فوراً اس کا سر کاٹ لیا۔ استفان کو اس کی زبردست قوت جسمانی اور مہارت جنگ کی بنا پر رومیوں میں بہت مانا جاتا تھا۔ اس کے قتل کا نظارہ دیکھ کر رومی لشکر کی چیخیں نکل گئیں اور مسلمانوں کی تکبیروں سے دشت و جبل گونج اٹھے۔ اس کے بعد دونوں لشکروں میں عام مقابلہ شروع ہو گیا۔ شام تک گھمسان کی لڑائی ہوتی رہی لیکن کوئی فیصلہ نہ ہو سکا۔ اگلے دن پھر دونوں لشکروں میں خونریز جنگ ہوئی۔ اس میں رومی سپہ سالار وردان حضرت زرار کے ہاتھ سے مارا گیا اور 50,000 رومی میدان جنگ میں کھیت رہے۔ اس طرح مسلمانوں کو عظیم الشان فتح حاصل ہوئی اور انہوں نے دوبارہ دمشق کا محاصرہ کر لیا۔ عیسائیوں نے چند دن تو ثابت قدمی سے مقابلہ کیا لیکن پھر وہ جی چھوڑ گئے اور شہر کو مسلمانوں کے حوالے کر دیا۔ فتح دمشق میں بھی حضرت زرار نے نمایاں حصہ لیا اور عیسائیوں کے ساتھ کئی جھڑپوں میں اپنی شجاعت کے جوہر دکھائے۔ اجندین اور دمشق کی فتح کے بعد مسلمانوں نے فحل کی طرف پیش قدمی کی۔ یہاں ہرقل کا ایک جرنیل سقلہ بن مخراق ایک جرار لشکر لیے پڑا تھا۔ فحل کی طرف روانہ ہوتے وقت حضرت عبیدہ نے میسرے کی کمان سنبھالی۔ خالد بن ولید مقدمۃ الجیش کے، شرجیل بن حسنہ قلب لشکر کے، عمرو بن عاص میمنہ کے، سعید بن زید پیدل فوج کے اور زرار بن ازور رسالے کے افسر مقرر ہوئے۔ فحل کے مقام پر مسلمانوں اور رومیوں کے درمیان گھمسان کا رن پڑا۔ یہ جنگ کئی دن تک مسلسل جاری رہی۔ رات دن میدان جنگ گرم رہتا تھا۔ مسلمانوں کی تعداد رومیوں کے مقابلے میں نہایت قلیل تھی لیکن انہوں نے بے حد حوصلے اور پامردی کا ثبوت دیا اور باوجود مسلسل رزم پیکار کے تکان کو اپنے آپ پر غالب نہ آنے دیا۔ زرار اور ان کے سوار دشمن کے لیے قہر و غضب کا طوفان ثابت ہوئے۔ انہوں نے اس قدر رومی ہلاک کیے کہ میدان ان کی لاشوں سے پٹ گئے۔ آخر ان کا سردار سقلہ بھی کسی مسلمان کی تلوار سے مارا گیا اور اس کے ساتھ ہی رومی فوج بھاگ نکلی۔ جنگ فحل کا شمار شام کی اہم لڑائیوں میں ہوتا ہے۔ اس مورکے کے بعد اردن کے تمام شہر اور مقامات نہایت آسانی سے فتح ہو گئے۔ 15 ہجری میں یرموک کی ہولناک جنگ پیش آئی جس نے شام کی قسمت کا فیصلہ کر دیا۔ اس جنگ میں رومیوں کی مجموعی تعداد بے اختلاف روایت 2,00,000 سے 10,00,000 کے درمیان تھی، جس میں بڑے بڑے آزمودہ کار جرنیل اور سپاہی شامل تھے۔ دونوں فوجیں ایک دوسرے کے مقابل ہوئیں تو پہلے دونوں طرف سے قاصد آتے جاتے رہے۔ رومی چاہتے تھے کہ مسلمان روپیہ لے لیں اور واپس چلے جائیں لیکن مسلمان اس پر آمادہ نہ ہوئے۔ لڑائی کا آغاز ہوا تو پہلے دن 60,000 عربی نژاد عیسائی جبلہ بن اہم کی قیادت میں مسلمانوں پر حملہ آور ہوئے۔ حضرت خالد بن ولید نے ان کے مقابلے پر صرف 60 مجاہدین بھیجے جو عرب کے منتخب شہ سوار تھے اور ان میں سے ہر ایک 1,000 سواروں کے برابر مانا جاتا تھا۔ حضرت زرار بن ازور بھی ان جابازوں میں شامل تھے۔ ان 60 سرفروشوں نے چھاپا مار طریقے سے لڑائی شروع کی۔ کبھی حریف لشکر کے ایک حصے پر جا پڑتے تھے، کبھی دوسرے پر۔ اس طرح انہوں نے شام تک دشمن کو مصروف رکھا اور اپنے بڑے لشکر کی طرف بڑھنے نہ دیا۔ اس عجیب و غریب لڑائی میں دشمن کے سینکڑوں سپاہی مارے گئے جبکہ مسلمانوں کے 10 آدمی شہید ہوئے اور 5 جنگی قیدی بنا لیے گئے۔ دوسرے دن ان قیدیوں کو بھی حضرت خالد نے رہا کروا لیا۔ لڑائی کا پہلا دن رومیوں کے لیے بڑا تلخ ثابت ہوا لیکن اس کے بعد وہ بڑی بے جگری سے لڑے۔
مسلمانوں نے ان پر کئی بار جی توڑ کر حملے کیے لیکن رومیوں نے انہیں پیچھے ہٹا دیا۔ اس جنگ میں مسلمان خواتین کی ہمت کا یہ عالم تھا کہ ایک موقع پر جب رومی الغار کرتے ہوئے عورتوں کے خیموں تک آ پہنچے تو انہوں نے خیموں کی چوبیں اکھاڑ لیں اور ان سے کفار کے منہ پھیر دیے۔ جن مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے تھے ان جاباز خواتین نے ان کو غیرت دلائی کہ ایام جاہلیت میں تو تم حق کے خلاف بڑھ چڑھ کر لڑتے تھے، اب اللہ کی راہ میں لڑنا پڑا ہے تو قدم پیچھے ہٹاتے ہو؟ مسلمان غیرت کھا کر پیچھے پلٹے اور اس جوش سے لڑے کہ رومیوں کو پیچھے ڈھکیل دیا۔ ان خواتین میں حضرت خولہ بھی تھیں، وہ ہند بن عتبہ اور دوسری عورتوں کے ساتھ مل کر رجز پڑھتی تھیں اور مسلمانوں کو لڑائی پر ابھارتی تھیں۔ اثنائے جنگ میں مشہور صحابی حضرت شرجیل بن حسنہ کا مقابلہ ایک قوی ہیکل رومی سے ہو گیا۔ شرجیل کثرت صوم و صلات سے قدر کمزور ہو گئے تھے، رومی نے انہیں زمین پر گرا لیا اور چاہتا تھا کہ ان کا سر کاٹ لے کہ زرار بن ازور تیر کی طرح جھپٹ کر اس کے سر پر جا پہنچے اور تلوار کے ایک ہی ہاتھ سے اس کا سر اڑا دیا۔ مورخ طبری اور حافظ ابن کثیر کا بیان ہے کہ لڑائی میں ایک ایسا نازک موقع آ گیا کہ مسلمانوں کی ہزیمت کا خطرہ پیدا ہو گیا اور اس وقت حضرت اکرمہ بن ابی جہل آگے بڑھے اور للکار کر کہا، عیسائیوں، میں حالت کفر میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف لڑ چکا ہوں، اس وقت کہ مجھے نعمت اسلام حاصل ہے میں تمہیں کیسے پیٹ دکھا سکتا ہوں؟ یہ کہہ کر اپنی فوج کی طرف دیکھا اور کہا، کون میرے ہاتھ پر موت کی بیعت کرتا ہے؟ 400 مجاہدین حق میں زرار بھی شامل تھے، آگے بڑھے، اکرمہ کے ہاتھ پر مرنے کی بیعت کی اور پھر حضرت خالد کے خیمے کے سامنے اس جوش، فارفتگی اور ثابت قدمی سے لڑے کہ سب وہیں کٹ کر رہ گئے اور امت مسلمہ کے لیے یہ پیغام چھوڑ گئے، موت کیا ہے دھیان میں تجھ کو نہ لانا چاہیے، کس طرح جیتے ہیں یہ مر کر دکھانا چاہیے۔ ان جمع مردوں کی قربانی نے لڑائی کا پانسا پلٹ دیا اور عیسائیوں کی ٹڈی دل لشکر کو ایسی عبرتناک شکست ہوئی کہ وہ پھر کبھی نہ پنپ سکے۔ حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے اصحابہ میں موسیٰ بن عقبہ سے روایت کیا ہے کہ حضرت زرار نے جنگ اجنادین میں جرعہ شہادت نوش کیا لیکن انہوں نے یہ تصریح نہیں کی کہ کون سی اجنادین میں، کیونکہ اجنادین میں دو مرتبہ جنگ ہوئی، پہلی بار 13 ہجری میں جنگ یرموک سے پہلے اور دوسری بار 15 ہجری میں جنگ یرموک کے بعد۔ بعض مورخین لڑائی میں حضرت زرار کی شہادت کو سرے سے تسلیم ہی نہیں کرتے بلکہ کہتے ہیں کہ جنگ یرموک کے بعد حضرت زرار نے حلب، انطاکیہ وغیرہ کی جنگوں میں بھی جانبازانہ شرکت کی اور 18 ہجری میں جب سارا شام فتح ہو چکا تھا طاعون کی وبا میں 25,000 دوسرے مجاہدین کے ساتھ دمشق کے قریب بیک اجل کو لبیک کہا۔ ان کی بہادر بہن خولہ بھی اس وبا میں جاں بحق ہوئی۔ دمشق کے باب الشرقی کے باہر آج بھی دو قبریں موجود ہیں جن میں سے ایک حضرت زرار اور دوسرے حضرت خولہ سے منسوب کی جاتی ہے، واللہ عالم بالصواب۔ حضرت زرار رضی اللہ تعالی عنہ خواہ جس طرح بھی واصل بحق ہوئے ہوں، انہوں نے اپنی سرفروشی اور شجاعت کی جو نقوش صفحہ تاریخ پر مرتسم کیے وہ تا قیامت ان کا نام زندہ و پائندہ رکھیں گے، رضی اللہ تعالی عنہ۔دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے